और क्या है जी, ऑडिट कमेटी हो गई, कराची अपग्रेडेशन हो गई, बीसीसीआई हो गया जी, मनी ठीक है। अब एक सेकंड, पीएसएल प्लेयर्स विल बी हो गया। अब आप तो ब्रीफ से क्वेश्चन, कोई एक दो सवाल आप करना चाहें तो कर लें। थोड़ा सा बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है, बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है। हमारी तरफ से तो तैयार था, मगर फिर उसके बाद हमें एक रिक्वेस्ट आई है दुबई से, वो कह रहे हैं हमें दो तीन मैचेस और दें पीएसएल के, जो हमने सेट किया था उसके ज़्यादा मैचेस मांग रहे हैं। उधर अबू धाबी ज़्यादा मैचेस मांग रहे हैं, तो अब हमारी टीम जा रही है डिस्कस करने के लिए अबू धाबी और दुबई के साथ कि अगर हम अबू धाबी में खेलते हैं तो हमारा नुकसान है वहाँ। उसकी वजह यह गेट रिसीट्स बहुत कम है, होटल्स बड़े महंगे हैं, नई प्रोडक्शन टीम वहाँ दूर जानी पड़ती है तो हमारे खर्चे बढ़ जाते हैं और हमें कोई मुनाफा कोई नहीं होता। तो हमने अब उनसे डिस्कस करना है कि अगर तो आप खर्चे हमारे पूरे करते हैं तो हम आ जाते हैं। इसी तरीके के साथ दुबई के साथ ये कहना कि आप और मैचेस मांग रहे हैं तो फिर थोड़ा रेट क्यों गिराएं, तो हम नेगोशिएशन। तो ये तो पीएसएल के बारे, इसलिए वो जो अनाउंस करना था पीएसएल के फाइनल डेट्स और कहाँ कहाँ मैचेस होंगे वो रुक गया बिकॉज ऑफ लास्ट मिनट रिक्वेस्ट फ्रॉम द एमिरेट्स क्रिकेट बोर्ड एंड फ्रॉम द अबू धाबी अथॉरिटीज। तो वो इंशाल्लाह आई थिंक बाई द एंड ऑफ नेक्स्ट मंथ, नेक्स्ट वीक, विद इन 7-10 डेज हम पीएसएल का पूरा प्रोग्राम जो है वो अनाउंस कर देंगे, कौन से मैचेस, कितने मैचेस, कहाँ कहाँ होंगे। ढांचा तो वही रहेगा, ढांचा वही रहेगा, वो ढांचा तो नहीं गिरा सकते, मगर उसको सारा रेनोवेट किया जाएगा, नए फ्लोरिंग्स होंगी, नई उसमें पार्टीशंस होंगी और पार्किंग स्पेस बनेगी, नई लिफ्ट्स लगेंगी और उसको बिल्कुल 5-स्टार ऑफिस स्पेस बनाया जाएगा। उसके बाद वहाँ ऑलरेडी 2-3 टेनेंट्स हैं, हमारा जो मुआहदा हुआ है उनके साथ, एक कमिश्नर का दफ्तर है और एक और इंश्योरेंस कंपनी है, उनसे यही मुआहदा हुआ है कि आपको हम नहीं यहाँ से इजेक्ट करेंगे मगर आपकी रेंट इंक्रीज होगी और जो जैसे हम चाहेंगे इसकी रेनोवेशन होगी ताकि हमारे स्टैंडर्ड्स के मुताबिक हो। हाफिज़ के पास, हाफिज़ सिंह साहब, बहुत सी खबरें आ रही थी पीसीबी का जो रीजनल लाइन है उसमें चेंजेस के हवाले से, पीसीबी का जो रीजनल लाइन है, रीजनल लाइन की अमेंडमेंट का जो आइन है उसमें अमेंडमेंट्स के हवाले से कोई अमेंडमेंट्स हुई हैं या एज इट इज ही रहेगा? बात यह है कि ये आप लोग सुन रहा था ये, मगर आप लोगों के एजेंडे पे ऐसे बड़े आइटम्स मैंने पढ़े हैं पिछले 2 दिन में, तो ऐसी चीज़ तो कोई एजेंडे पे आई नहीं। हाँ सर, जी सर, आपने मीडिया रिपोर्ट्स का जिक्र किया कि इंडियन बोर्ड जो है अपनी गवर्नमेंट से पूछ रहा है कि पाकिस्तान के साथ टेस्ट सीरीज, लेकिन आईसीसी ने बाइंडिंग तो रखी नहीं माज भाई के फाइनल मैच हो उस टेस्ट चैंपियनशिप का, तो इंडिया को पाकिस्तान का अगर दोनों का फाइनल पड़ता है तो वो शायद खेलना पड़े इंडिया को, उसके अलावा तो बाइंडिंग नहीं है कि दो कंट्रीज लाजमी उसके माध्यम से खेलें। नहीं नहीं रूल, सेकंड क्वेश्चन ये, आपने कहा कि जर्मनी के जी हाँ, देखिए वो पहला सवाल जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, हो सकता है आपकी बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो बिकॉज ये टेक्निकल सा सवाल है, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि अगर कोई भी, अगर इंडिया पाकिस्तान का मैच पड़ जाता है कहीं बिफोर द फाइनल वो ड्रॉज में या वो जो सेक्शंस हैं तो फिर खेलना पड़ेगा, और अगर इंडिया नहीं खेलेगा तो मैच के पॉइंट्स देने पड़ेंगे। अब मैंने ये भी पढ़ा है कि इंडिया की कोशिश है कि ना खेलना पड़े, कि वो किसी तरीके का ड्रॉज ऐसे हों कि इंडिया पाकिस्तान का मैच ना हो अंटिल द गेट टू द फाइनल, अगर पाकिस्तान और इंडिया दोनों फाइनल में पहुंचे फिर हो जाए। अब मुझे नहीं पता इंडिया क्या सोच रहा है, क्या उनके इरादे हैं, आई हैव नो आइडिया। दूसरा क्या था आपका? दूसरा आपने कहा कि जनवरी की फर्स्ट वीक तक कर लेंगे लेकिन एफटीपी पे असर पड़ेगा, इसका एफटीपी पे क्या असर पड़ेगा? आप सही कह रहे हैं, एफटीपी पे बिल्कुल असर पड़ेगा। हमारा मौकफ ये है, पिछली दफ़ा भी मीटिंग में ये हम दोहरा के आए हैं, हमारा मौकफ ये है कि 24 मैचेस आपने खेलने हैं, आपका हमारे साथ एक मुआहदा है। अब आप उस मुआहदे को मानते नहीं हैं, हम उसको लेके जा रहे हैं आईसीसी के आगे, तो जो भी एफटीपी आगे बनेगा उसको वो रिफ्लेक्ट करना चाहिए। इंडिया का मौकफ ये है कि जी नहीं, हम तो मानते ही नहीं हैं उस चीज़ को, हम समझते नहीं हैं कि वो अग्रीमेंट है, हम तो समझते हैं ये है वो है, इसलिए वो ज़ाहिर है वो नहीं उसमें डालना चाह रहे। इस वक्त डेड लॉक हुआ है, इंडिया नहीं डालना चाह रहा और हमने ये दिया कि अगर आप नहीं डालते तो हम नहीं तस्लीम करेंगे, और हम जो भी तस्लीम करेंगे वो विल बी सब्जेक्ट टू द डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की जो कंक्लूजन, जो जजमेंट आएगी, अगर वो हमारे हक में आती है तो खेलना पड़ेगा,
اگر ہمارے خلاف آتی ہے تو پھر ٹھیک ہے, پھر بات کر کی جا سکتی. تو ہم جو بھی ہمارا موقف از آل ڈیپینڈنٹ آن فائنل آئی سی سی ڈیسیجن آن دس ایشو. ادریس صاحب, پی ایس ایل ون جو ہے, پی ایس ایل ٹو اور پی ایس ایل تھری, پی ایس ایل ون ساری دبئی میں کھیلی, ہمیں خاصا نقصان ہوا, پی ایس ایل ٹو میں کچھ میچ پاکستان میں فائنل ہوا, اور پی ایس ایل تھری کے لیے کافی سارے میچ. تو جو ریشو ہے, ڈیفیسٹ ریشو, اس میں کتنا فرق پڑے گا؟ پی ایس ایل تھری کے میچز پاکستان میں ہونے سے نقصان اڑ جائے گا, منافع ہوگا کیا آپ کے پاس فائنانس؟ یار ہمارے خرچے بڑھ جاتے ہیں, جبکہ سارے کی ساری پروڈکشن, ایونٹ مینجمنٹ, بلا بلا بلا, وہ سارا کچھ وہاں ہو رہا ہے, اور پھر اٹھ کے آنا پڑتا ہے یہاں. تو وہ جو کچھ سارے پروڈکشن کے, تو سارے ایکسپینسز نئے آ جاتے ہیں, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. پھر اگر کوئی پلیئرز نہیں آتے تو وہ بھی ظاہر ہے کہ کچھ پلیئرز کو ریپلیس کرنا پڑتا ہے, جو کہ جنوری میں جا کے فیصلہ کریں گے. تو ظاہر ہے اس کی ایک قیمت ادا کرنی پڑتی ہے, مگر یہ ہمارا ایک فلسفہ ہے کہ ہم نے جیسے بھی ہے نقصان, پروفٹ لاس ہم نے نہیں دیکھنا, ہم نے قدم قدم کر کے واپس لے کے آنا ہے. اور جب آپ دیکھیں گے کہ جب آدھے میچز بھی, اب اس سال پی ایس ایل تھری میں فائنل ان کراچی اینڈ ٹو میچز ان لاہور, اگر پی ایس ایل فور میں آدھا پی ایس ایل اٹھ کے آ جاتا ہے, یا ہم اسٹیڈیم تیار کر لیتے ہیں اور بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے, ہو سکتا ہے ہم کہیں جی سارا کچھ ہی لے کے چلتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دو سال کے اندر اندر, دس از 2017-18-19 کے پی ایس ایل تک, یو ول سی کہ پی ایس ایل مور اور لیس پاکستان آ گیا ہے. لیٹسٹ یہ ہو سکتا ہے کیونکہ ٹیمیں بڑھ رہی ہیں, ہمیں اسٹیڈیمس بھی بڑھانے پڑیں گے نا. یہاں تو اس وقت ایک ہی اسٹیڈیم کی کلیئرنس ہے, اس سال امید ہے کہ کراچی بھی کلیئر ہو جائے گا, پھر پنڈی, فیصل آباد, ملتان, یہ سارے جیسے جیسے کلیئر ہوتے جائیں گے, ایک سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے, دوسرا کہ ان کے انفراسٹرکچر کے پوائنٹ آف ویو سے, ساتھ ساتھ ہم نے وہاں پیسے بھی لگانے ہیں. ٹھیک ہے جی جی, تو یہ ہے جی. سہیل یار, یہ آنیسٹلی اگر آپ اپنے کلپس دیکھیں, میں نے ایک دفعہ نہیں کوئی سو دفعہ کہا ہے کہ ایک ملین ڈالرز کا بجٹ, ایک ملین ڈالرز 10 کروڑ روپے, پتہ نہیں کس نے اس کو 1 ارب روپیہ بنا دیا. یہ مجھے نہیں سمجھ آتی کس قسم کے یہاں کے لوگ ہیں, وہ ایک ملین ڈالرز کو 1 ارب روپیہ بنا دیتے ہیں, یا 1 ملین پاؤنڈ کو, اٹس 10% آف دیٹ, کوئی 1 ارب روپیہ نہیں. مگر ابھی تک لگے ہوئے 1 ارب روپیہ, 1 ارب روپیہ, ابھی تک ہم نے دھیلا نہیں خرچ کیا, ایکسیپٹ فار میٹنگز, کمنگ اینڈ گوئنگ ان میٹنگز ود لائرز. اب ہم نے اپوائنٹ کر دیا ہے, میرا خیال ہے یا ہو گیا ہے, میرا ٹوٹل بجٹ جو ہم نے لائرز کے لیے رکھا ہے ان دی فرسٹ راؤنڈ آف دس بجٹ, تو ہوتا ہے کہ جی اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے, کم ہو سکتا, اور ساری چیزیں اس میں انکلوڈ ہوئی جائیں, $2.5 لاکھ اے پاؤنڈ. تو $2.5 لاکھ کا مطلب ہے کہ 3.5 لاکھ ڈالر. تو 3-4 کروڑ کے بجٹ کے اندر ہماری کوشش ہے کہ یہ اس کو نپٹایا جائے. البتہ اگر وہاں ہم ہار جاتے ہیں یا انڈیا ہار جاتا ہے, اور کسی میں سے جو ہارتا ہے وہ فیصلہ کرتا ہے کہ اب ہم نے یہاں سے ہٹ کے کہیں اور جانا ہے, تو پھر ظاہر ہے پھر سے خرچے شروع ہو جاتے ہیں. اس لیے ہم نے اتنا بڑا بجٹ رکھا ہوا ہے. ایکچولی کیا ہوگا, اب جو ترمیم کی ہے انہوں نے ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی میں, وہ پہلے قانون یہ تھا کہ اگر یہاں آپ ہارتے جیتتے ہیں تو پھر آپ کسی اور عدالت میں جا سکتے ہیں. اب انہوں نے آئی سی سی نے ریگولیشن, یہی پچھلی میٹنگ میں یہ پاس ہوا ہے, اگر آپ چاہیں آپ کو دکھا بھی سکتے ہیں, کہ انہوں نے یہ کہا کہ جی اب یہ آخری ہے, یہیں آپ کے ڈسپیوٹ ہو گیا, آپ مان جائیں آپ کہیں اور نہیں جائیں گے. سو آئی تھنک کہ $500,000 میں یہ ہو جائے گا سارا. ہاں جی اشرف صاحب, تو یار یہ پلیز یہ عرب شرب والی بات اب بند کر دیں پلیز. تھینک یو سیٹ صاحب. جس طرح سری لنکن ٹیم آئی, آپ نے بہت ساری خوشخبری دی تھی قوم کو, ویسٹ انڈیز ٹیم بھی آ رہی ہے, کچھ موسم کی خرابی, کچھ پلیئرز کی عدم دستیابی کی وجہ سے نہ سیریز ہو سکی, اب کیا نیا شیڈول طے پایا ہے, کیونکہ کرکٹ ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ کے ساتھ آپ کے اچھے تعلقات ہیں؟ جی ایکچولی میں نے اناؤنس تو کر دیا ہے نا کہ جو ایم او یو سائن ہوا ہے, پھر سے بتا دیتا ہوں آپ سے. ہماری طرف سے تو اسموک کی وجہ سے پہلے ہم ڈامک ڈول ہو گئے کہ یار یہ نہ ہو کہ وہ آ جائیں اور یہاں میچ نہ ہو سکے تو میڈیا تو کھا جائے گا ہمیں, کہ یار اتنے بیوقوف لوگ ہیں ہم نے دیکھا نہیں. جب ہم تھوڑے ڈامک ڈول ہو رہے تھے تو ان کو بھی سمجھ آ گئی بات کی, تو انہوں نے کہا کیا چاہتے ہیں آ جائیں؟ تو ہم نے کہا یار اگر کوئی اور چیز سیٹل ہو جائے تو وہ بہتر ہے, کہ یہ نہ ہو کہ پھر گڑبڑ ہو گئی. پھر اس پہ پھر ہم نے ایک لانگ ٹرم اگریمنٹ سائن کی, جس کے اندر آپ کو دکھا بھی دیا ہے, اس کے بارے میں بتا بھی دیا ہے, وہ 5 سال کے لیے آئیں گے یہاں, ہر سال 3 میچز کھیلیں گے. اس کا کوئی تعلق نہیں اگر ہم کوئی اور میچز کھیلتے ہیں ان کے ساتھ دبئی میں یا جو ویسٹ انڈیز میں, یا اور میچز سیریز جو ہے اس وقت تک سیکیورٹی بھی ٹھیک ہو جاتی ہے اور وہ آ کے یہاں ٹیسٹ میچز کھیلیں. تو ایک تو یہ ہے کہ دے ول ناؤ میڈ اے فرم کمٹمنٹ کہ 5 سال وہ آئیں گے یہاں. دوسرا یہ ہے کہ ہم جائیں گے امریکہ اور تھرڈ پارٹی کو ساتھ لے کے وہاں ٹرائی لیٹرل کریں گے. اب اس کی فائنل ڈیٹیلز جو ہیں وہ سارٹ آؤٹ کرنے ہیں, کون کتنا منافع ہے, کتنا لاس ہے, کس کا ہے, کون کیا کرے گا.
مگر جو بھی اس کا ہوتا ہے لاس ہو پروفٹ ہو وہ کھیلنا چاہتے ہیں امریکہ میں نہیں کھیلنا چاہتے ایک چیز وہ کرنی کرنی پڑے گی وہ یہ ہے کہ اگلے مارچ میں وہ کھیلیں گے تین میچز اس کا یہ اگلے مارچ کے والے میچ کا کسی اور اگریمنٹ کے ساتھ تعلق نہیں ہے دیٹ از دی پوسٹ پونمنٹ آف دی ارلیئر میچ ٹو مارچ اٹ بیکمس پارٹ آف دی نیو اگریمنٹ بٹ ریمینس الون اینڈ انڈیپینڈنٹ ویسٹ انڈیز ول کم اینڈ پلے ان مارچ نیکسٹ ایئر تھری میچز یوسف انجم یوسف ہاں جی کیس جیت جاتے ہیں یار بہتر تو یہ ہے کہ انڈیا پاکستان سیریز ہو اور مزہ آئے اور ہم ان کو کھڑکائیں اور پیسے بھی کمائیں اور اگر وہ نہیں مانتے تو ظاہر ہے پھر ہم تو کلیمز مانگ رہے ہیں اور کلیمز تو ہمارے ٹھیک ٹھاک ہم نے جو ایڈنگ سبٹریکٹنگ کی ہے وہ ایڈنگ ہی کرتے گئے وہ ٹھیک ٹھاک ہے ہمارے کلیمز ہاں جی نہیں بالکل یار میں دیکھو میں نے ان کے چیئرمین کو پوچھا میں نے کہا یار ہم سن رہے تھے کہ آپ کے ایک دو پلیئرز جو ہیں وہ تیار نہیں آنے کے لیے تو انہوں نے ہنس کے جواب دیا پتہ نہیں وہ سلیکٹ بھی ہوتے ہیں کہ نہیں مطلب یہ کہ ان کی کارکردگی بھی خاص نہیں ہے جو کہ تو مطلب یہ ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے فل فلیش ٹیم آئے گی نتھنگ شارٹ آف دیٹ از ایکسیپٹیبل ٹو اس اور یہ لکھت پڑھت میں آ گیا یعقوب صاحب ابھی جی ہمارے ہاں دو لسٹیں بنی ہیں ایک لسٹ میں وہ ہیں جنہوں نے اگری کر لیا کہ کراچی ہو یا لاہور وہ کھیلیں گے ایک لسٹ ہے جنہوں نے کہا کہ کراچی کے بارے میں ابھی ہم نے فیصلہ نہیں کیا لاہور از اوکے مور اور لیس سمجھے ایک آدھ ہوگا جس نے کہا ہوگا کہ نہیں ہم پاکستان نہیں جائیں گے مگر موسٹلی لاہور کلیئرنس مل گئی ہے کراچی کے لیے فرینکلی بڑی کم کلیئرنس ملی ہے مگر اسی لیے ہم سیکنڈ ڈرافٹ کر رہے ہیں اور ہماری کوشش یہ ہے کہ اس سے پہلے ہم وہی ریج برج وغیرہ ان سب کو بلائیں گے کراچی میں پریزنٹیشنز کرائیں گے ان سے گرین لائٹ لیں گے پھر جا کے سیکنڈ ڈرافٹ کروائیں گے اس وقت تک فرینچائزز بھی اگری کریں گے پچھلے سال سب سے بڑا پرابلم یہ تھا کہ فرینچائزز ہی نہیں چاہتے تھے وہ بھی ڈرے ہوئے تھے اگر وہ نہیں چاہتے تھے تو فارن پلیئرز کو کس نے منانا تھا وہ اکیلا میں ہی رہ گیا تھا کبھی ادھر بھاگ رہا ہوں کبھی ادھر بھاگ رہا ہوں اس سال فرینچائزز اگری ہے کہ جی ہم کوشش پوری کریں دے ریئلائز کہ یہ بہت اچھی چیز ہوئی ہے اور اچھا ہو گیا کہ یہ جسے کہتے ہیں نا برف ٹوٹ گئی پگھل گئی اب تو میرا خیال ہے کہ آئی ایم آپٹیمسٹک کہ وی شوڈ بی ایبل ٹو ڈو اٹ اور اگر ابھی بھی کچھ پلیئرز ہیں جو کہ کراچی میں نہیں کھیلنا چاہتے تو کوئی بات نہیں اور پلیئرز ہیں وہ آ جائیں گے اعجاز میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے کہ یہ کافی عرصے کے بعد ویمنس ٹیم بڑی اچھی پرفارم کی ہے یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے میرا خیال ہے بڑے عرصے کے بعد جا کے ایسے ہوا ہے اور ثنا میر فل فلیش کھیل رہی ہے ڈڈ ویری ویل اگر وہ موٹیویٹڈ نہ ہوتی تو اتنا زبردست کارکردگی نہ ہوتی ہاں جی بس نمبر دو مارک کولز کو ہم نے ٹرائی کیا ہے بہت اچھا ایکسپیریمنٹ رہا ہے وہ ہمیں سار لک کو سب کی جو رپورٹس آئی ہیں سب نے تعریف کی ہے مارک کی لڑکیوں نے بھی کی ہے کیپٹن نے بھی کی ہے مینیجر نے بھی کی ہے سب نے کی ہے تو یہ ممکن ہے کہ ہم اس کو وی ول یوز ہم ناؤ ان فیوچر ایز ویل تیسری چیز آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ کو دکھ ہے تو مجھے بھی بڑا دکھ ہے بہت ہو گیا یہ جس طریقے سے یہ ویمنس کرکٹ چل رہی تھی یہ میرے انڈر نہیں تھی بٹ جو بھی ہے اب میرے انڈر ہے اور اب تبدیلیاں آپ نے دیکھی اور بھی دیکھیں گے ہم نے اب شاید اسلم کو وڈرا کر لیا ہے فرام ایز اسسٹنٹ مینیجر آن دی ٹور ان کو ہم نے یہ اناؤنسمنٹ میں کر رہا ہوں آپ سے کہ وہ اب نہیں جائیں گے ٹیم کے ساتھ نیشنل ٹیم کے ساتھ ہی از گوئنگ ٹو بی سینئر جنرل مینیجر آف دا ویمنس کرکٹ ان کے حوالے ہم نے ٹیم کی ہے ساری آرگنائزیشن کی ہے ہارون رشید نے میں نے ہم سب نے مل کے مدثر نے مل کے پورا ایک پلان بنایا ہے
چار پانچ شہروں کے اندر ہم اکیڈمیز بنائیں گے عورتوں کے لیے, اور پورا ایک نئے طریقے کے ساتھ وی آر گوئنگ ٹو پٹ کوچنگ, وی آر گوئنگ ٹو پٹ فزیکل فٹنس, نیوٹریشن, ایوری تھنگ ان ٹو اٹ. ان شاء اللہ یو ول اسٹارٹ سیئنگ دا ریزلٹس ان ویمنس کرکٹ. نہیں نہیں, عائشہ ول, آئی تھنک اس کی بھی ہم نے وہ سلیکٹ کرنا ہے ایک جی ایم کو, اپلیکیشنز آئی ہوئی ہیں, ویل سی. اگر کوئی اچھی اپلیکیشن ان سے بہتر آتی ہے تو بالکل, مگر اب ویل سی دیٹ. بٹ اپوائنٹمنٹ کیونکہ وہ انٹرنل ہے نا ہمارے, وہ اسلم صاحب ان کو ہم نے بنا دیا ہے سینئر جنرل مینیجر. سیٹی صاحب, بورڈ آف گورنر کے اجلاس میں اپ گریڈیشن کی بات کی گئی, کیا قذافی اسٹیڈیم کی اپ گریڈیشن کی بات کی گئی؟ مثلا جب ہم یہاں پہ فائنل ہوتا ہے یا میچز ہوتے ہیں تو 23-24,000 کی کیپیسٹی اور کم از کم پاکستان کا 1,00,000 آدمی میچ دیکھنا چاہتا ہے, تو کیا اس زمن کی بات ہوئی کہ قذافی اسٹیڈیم کی اپ گریڈیشن ہونی چاہیے تو اس سٹی کیپیسٹی کی بڑھانی چاہیے؟ نہیں, یہ بات اس لیے نہیں ہو رہی کیونکہ اگر بات ہو تو ہم ہی انیشیٹ کریں گے. تو ہمارا یہ پلان ہے کہ یار یہ ابھی ایک چیز ہے, پہلے بھرنا اس کو مشکل ہوا ہوا ہے, اوپر سے اب آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو اوپر اور بنا دیا جائے, کچھ نہیں. ہم پہلے ان سب جو ایگزسٹنگ اسٹیڈیمز ہیں ان کو ٹھیک کریں گے, ان کی جو کیپیسٹی ہے اس کو پکا کریں گے, اچھا کریں گے, تاکہ کم از کم کچھ شروع تو ہو. یہاں وقت آئے گا انشاءاللہ جب کہ پنجاب حکومت کوئی نیا اسٹیڈیم بنا لے, بیکاز ایک نیا اسٹیڈیم بنانے میں سن رہا تھا کوئی کہتا کوئی پیسے ہی نہیں لگتے. پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں, پیسے ہی نہیں لگتے. کمال ہے, اتنے پیسے ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم نیا اسٹیڈیم بنائیں. اسی اسٹیڈیم کی اب کی آپ نے دیکھا, آہستہ آہستہ سب ٹھیک چیزیں ہو رہی ہیں, تو آہستہ آہستہ ہی ہوتا سب کچھ. چلیں جی, بس ابھی 6 ہو گیا ہے, میرا خیال ہے کم از کم 1 سال اف ناٹ 2 ایئرز تو سانس لینا چاہیے. کیونکہ اب دیکھیے نا, اب یہ جیسی ایک 7ویں ٹیم آئے گی تو فارمیٹ چینج کرنی پڑ جائے گی, اور کیونکہ اتنے سارے میچز ہم نہیں کھیل سکتے. تو ابھی تو وہی فارمیٹ ہے, میچز بڑھ گئے ہیں, 24 سے 36 ہو گئے ہیں, 34 ہو گئے ہیں. ظاہر ہے کہ اٹس گوئنگ ٹو بی اے بگ امپیکٹ. میرا یہ خیال ہے جو مجھے لگتا ہے, ابھی پریلیمنری تھنکنگ ہے, کہ اگر فارمیٹ چینج کرنا ہے تو پھر 8 ٹیمیں چاہیے, 7 کے ساتھ کام نہیں بنتا. تو ہو یہ سکتا ہے کہ 2 سال ہم 6 ہی کھیلیں, پھر 7ویں 7 جا کے 7 اور 8 بھی ایڈ کر دیں اور فارمیٹ چینج کر لیں, اس وقت تک ان شاء اللہ پاکستان آگے. ہاں جی, آپ لاسٹ کوشچن. یار وہ مصباح اور یونس کو انہوں نے رکھا تھا, میں چاہ رہا ہوں کہ مصباح اور یونس سے بات چیت کی جائے. آپ کو پتہ ہے کہ ہماری طرف سے تو نہیں, میری طرف سے تو نہیں, کچھ ایسے میرے خیال یونس کو کچھ ایشوز تھے پی سی بی کے ساتھ. اب وہ کیا تھے مجھے تو نہیں پتا, میرے ساتھ تو بڑے اچھے رشتے ہیں. میرا خیال ہے کہ جیسے میں اگلے مہینے میں نے کراچی جانا ہے تو میں جا کے یونس سے بات کروں گا. مفتا کہہ رہا ہوں, مصباح تو تیار ہے, اور میرا خیال ہے کہ ان دونوں کے علاوہ ایک تھرڈ کو بھی ہم ایڈ کریں گے. ہم ایسے لوگ چاہتے ہیں جو کہ اویلیبل بھی ہوں نا, یہ تو نہیں کہ سارا وقت باہر کھیل رہے ہیں یا کچھ اوے ٹورس پہ ہیں, باقی لیگس کھیل رہے ہیں. سو پرابیبلی ود ان دا نیکسٹ 30-60 days وی ول ہیو اے گروپ آف 3 کرکٹرز, جس میں ایبسلیوٹلی سرٹن مصباح, اگر یونس از ریڈی دین یس یونس آلسو, اینڈ دین اے تھرڈ کرکٹر جس کے بارے میں ہم سوچیں گے. تھینک یو.